دوستو ایک بھائی کے ساتھ انگورا کی اگریمنٹ تھا، ایک جوڑا دیا تھا، ماشاءاللہ اتنا بڑا فارم بنایا، یہ مال آ رہے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا یہ کیسے کاروبار ہے۔ امید ہے کچھ آپ کو سمجھا گئی ہوگی کہ خرگوش فارمنگ کیسا کاروبار ہے، اس میں فائدہ ہے یا نقصان ہے۔ اس طرح بچے دیتے ہیں، پھر یہ بڑھتے ہیں، الگ کر ایسے دام روا لے جانا، بڑھا الکان بڑھ جا۔ ابھی کہتے ہیں باقی مال بھی گاڑی میں پڑے، تو یہ دیکھیں جی کیسے کاروبار ہے۔ انگورا 4000 روپے کا جوڑا لیتے ہیں ان سے ہم، آپ کو بریڈر جوڑا 35000 کا دیا جاتا ہے، 25000 کی مادی، 10000 کا نر، اور پٹھوں کا جوڑا دیا جاتا ہے آپ کو 15000 روپے کا، 10000 کی مادی، 5000 روپے کا نر۔ بچے اس میں دیے نہیں جاتے جو ایک مہینے کے بچے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ٹریول نہیں کر سکتی، وہ مر جاتی۔ نیوزیلینڈ میں بچے دیے جا سکتے ایک مہینے کی، لیکن یہ نہیں دیے جا سکتے۔ بس پانچ اخلاص کو نپری درش ہے صحیح جی، دیکھو ابھی اس کو ہم کیش پیمنٹ کریں گے، جو پنجو ہوتا ہے اچھا آڈر ہے، اکبر ہے پاس ہے بر ہے بچے لڑتے پھر مال اخلاص کی اخلاص ہی بالکل۔ دیکھیں اب آپ کو ریٹ میں انگورا کا بتا دیا، ہاں ہاں نہ نہ دس ہی دیں، انگورا کو ریٹ بتا دیا، نیوزی لینڈ کا آپ کو بتائیں۔ یہ پٹھوں کا جوڑا 75000 روپے کا ہے، 10000 کی مادی، 10000 کا نر، 5000 کی 65000 کی مادی، بچوں کا جوڑا آپ کو 35000 کا دیا جاتا ہے، 30000 کی مادی، 5000 کا نر، جو فل بریڈر جوڑا ہوتا ہے یہ، یا کوئی 40000 کا جوڑا دیا جاتا ہے، 85000 کی مادی، 55000 کا نر۔ پھر ان سے آپ اس طرح بچے لیتے ہیں اور اس طرح فارم بڑھاتے ہیں، اور رات سے 26000 روپے کا جوڑا دیا جاتا ہے، جس سے یہ بھائی لوگ مال لے کے آئے ہیں، ان کو کیش پیمنٹ کرتے ہیں۔ اپنا نام اور شہر کا نام واٹس ایپ کر کے جمعیت بلڈ فارم سے ساری معلومات فری میں حاصل کریں۔ 0300-294-9494-0300-294-9494 یہ ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے۔ اور جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ کاروبار کیسے کریں گے، میں اسے دنیا کا کمزور ترین یا سست ترین انسان کہوں گا کہ ایک اچھا موقع پاکستان میں آپ لوگوں کو اللہ نے دیا ہے، جمیل ریبیٹ فارمنگ کمپنی صرف، باقی تو آپ سے کوئی میٹ کا ایگریمنٹ کرتا ہے، پھر میٹ کے ریٹ پہ دینا، پھر ہر گوشت کا اتنا خرچہ ہو جاتا ہے، جتنا اس سے زیادہ خرچہ ہوتا ہے جتنا آپ سے خریدا جاتا ہے، اور ہم مہنگے لیتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی کوئی کاروبار نہ کر سکیں تو شاید وہ دنیا کو کوئی بھی کاروبار نہیں کر سکتا، وہ پھر پرائی مزدوری کریں، وہ کاروبار کی طرف نہ ہے۔ اگر کوئی کاروبار کا سوچ رہا ہے تو اس سے اچھا کاروبار پورے پاکستان میں نہیں۔ جزاک اللہ خیر۔